مجن محبت خان دربار شاہ رکن عالم شاہی قلعہ لاہور اور قدیم سندھی تہذیب کو عکس بندی بھی اس میں کی گئی ہے۔ مونومنٹ کے عقب میں ایک وسیع کھلا صحن ہے، اس کا ایک ہاتھا بنایا گیا ہے۔ یادگار کے چبوترے سے جیسے ہی نیچے آئیں تو وہاں چار بڑے ستون نظر آئیں گے جن پر پاکستان کا قومی منشور امانتھا تنظیم کو نہایت خوبصورتی کے ساتھ ٹائل ورک میں دکھایا گیا ہے۔ مونومنٹ کا دوسرا حصہ پاکستان میوزیم کی عمارت ہے، جس پر مجسمہ اور ماڈلز کی صورت میں پوری تحریک آزادی پاکستان کی تصویریں کو پیش کیا گیا۔ اس سب عمارتوں کی تعمیر کے مطالعے کے بعد ہم ایک بات پر یقین سے کہہ سکتے ہیں کہ پاکستانی قوم بانی پاکستان قیادت محمد علی جناح، مصور پاکستان علامہ محمد اقبال اور تحریک آزادی پاکستان کے سرگرم کارکنوں اور شہدائے پاکستان، جنہوں نے سرزمین پاکستان کی حفاظت کی خاطر اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے، ان کو بھولی نہیں ہے بلکہ ان کے نقش قدم پر چل رہی ہے۔ اسلامی جمہوریہ پاکستان کو ترقی کی ان بلندیوں پر لے جائیں گے جس کا خواب حکیم الامت حضرت علامہ اقبال نے دیکھا تھا۔